कराची में तूफानी बारिश ने तबाही मचा दी। कई इलाकों में अर्बन फ्लडिंग, नशेदी इलाके पानी पानी, दीवारें गिरने और करंट लगने से मुख्तलिफ इलाकों में 6 अफराद जाँ बहक, 3 जख्मी। सदर में जैनब मार्केट, आर्ट्स काउंसिल और सिंध असम्बली के अतराफ बारिश का पानी जमा, मोटरसाइकिलें और गाड़ियां बंद, लोग धक्के लगाते रहे। शराय फैसल, आई चुंदरीगढ़ रोड और नर्सरी भी सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। करीमाबाद अंडरपास के करीब सड़क धंसने से गाड़ी और मोटरसाइकिल सवार गड्ढे में गिर गए। महकमे मौसमियात की तेज हवा और गरज चमक के साथ मजीद बारिश की पेशगोई। कराची में बारिश के बाद निजाम जिंदगी दरहम बरहम, मुख्तलिफ इलाकों में शदीद ट्रैफिक जैम। नर्सरी, FTC, कारसाज, रिग रोड, बलोच कॉलोनी और मेट्रोपोल पर गाड़ियों की लंबी कतारें, शहरी फट पड़े। बारिश के बाद बिजली का निजाम भी बैठ गया। के इलेक्ट्रिक के 500 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप, कई इलाकों में बिजली गायब। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, नकासियाब और बहाली के कामों का जायजा लिया। बारिशों के बाद जरिया सिंध में राजनपुर के मुकाम पर तुगयानी, कच्चा चौहान में आरजी स्टील पुल टूट गया। गाड़ियों की लंबी कतारें, चमन और मजाफाती इलाकों में कल से बारिश का सिलसिला जारी। सिब्बी के दरिया नाड़ी में 36,000 क्यूसेक का रेला, कल अब्दुल्ला में मुतादिद मकानात को नुकसान, सड़कें इम्ब्रेले में बह गईं, जमीनी राबता मुनक़ता। बलूचिस्तान के जिला कीच में शदीद बारिशों के बाद जालाबारी, नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। हैदराबाद में भी गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश, मुख्तलिफ इलाके ज़ेरे आब आ गए। खत्ते में जंग के शोले ठंडे करने के लिए हमने भरपूर कोशिश की। रज़ाक डार साहब ने अपने हम मनसब ईरान में उनसे कई मरतबा बात की और इसी तरीके से फील्ड मार्शल साहब ने कलीदी किरदार अदा किया और कर रहे हैं। खत्ते में जंग की वजह से मौशी मुश्किलात का सामना है। जंग के शोले ठंडे करने के लिए ईरानी हुकाम से बात की। आला सतह इजलास से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खिताब। गरीब तबके को रिलीफ देना हुकूमती तरजीह करार, कहा हुकूमत और फील्ड मार्शल की काविशों से आबना हुर्मत से पाकिस्तानी परचम वाले बहरी जहाजों को गुजरने दिया गया। किफायत शारी मुहिम के लिए 139 अरब रुपए दिए। बताया अरकानी असम्बली 2 माह की तनख्वाहें नहीं लेंगे। सरकारी गाड़ियों को भी ग्राउंड कर दिया गया। किफायत शारी मुहिम में साथ देने पर सदर मुमलिकत और बिलावल भुट्टो का शुक्रिया। इजलास में नायब वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल समेत अहम वज़राए की शिरकत। आलमी तवानाई बहरान, आइंदा हफ्ते से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 100 रुपए फी लीटर से जायद इजाफे का इम्कान। हुकूमत की IMF को आलमी कीमतों के मुताबिक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की यकीन दहानी। सूबों की मुशावरत से रद्द-बदल का फैसला किया जाएगा। LPG बहरान भी सर उठाने लगा। फी किलो कीमत में 78 रुपए इजाफा, कीमत 450 रुपए किलो तक जा पहुंची। विफाकी वजीर अवैस लगारी से आलमी बैंक के कंट्री डायरेक्टर की मुलाकात, तवानाई के शोबों में इस्लाहाती एजेंडे की हिमायत का यादा। आइंदा 2 से 3 हफ्तों में शदीद हमले करेंगे, ईरान को पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जंग जारी रखने का ऐलान, कौम से खिताब में कहा ईरान की नेवी और एयरफोर्स मुकम्मल तबाह कर दी। रजीम चेंज हो चुकी, कई लीडर मारे गए। एटम बम बनाने की सलाहियत भी खत्म कर दी। अपना मिशन मुकम्मल करेंगे। ईरान की तेल तनसीबात को भी निशाना बनाने का इंदिया। जंग, मुज़ाकरात और सीज फायर के शैतानी चक्कर को बर्दाश्त नहीं करेंगे। ईरान का अमेरिकी सदर के खिताब पर रद्द-ए-अमल। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने 2 टोक कहा, जब तक हमले जारी रहेंगे ईरान जवाब देता रहेगा। ईरानी आर्मी चीफ जनरल अमीर हातमी की भी वार्निंग। खबरदार किया, अगर दुश्मन ने जमीनी कार्रवाई की तो इसका एक भी फौजी जिंदा नहीं बचेगा। अमरीका और इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत जारी रहेगी। आयतुल्लाह खामनाई के नक्शे कदम पर चलेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का 2 टोक जवाब। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक जंग, मुज़ाकरात और सीज फायर का शैतानी चक्कर बर्दाश्त नहीं। जब तक हमले जारी रहेंगे ईरान जवाब देता रहेगा। हमसाया खलीजी ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात जारी रखने के लिए पुरज़्म हैं। अमरीका और इसराइल दोस्त ममालिक की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे पास हमलों का जवाब देने के सिवा कोई चारा नहीं। ईरानी कमांडर इन चीफ अमीर हातमी की ऑपरेशनल हेडक्वार्टर्स को अलर्ट रहने की हिदायत। कहा दुश्मन ने जमीनी कार्रवाई की तो एक भी फौजी जिंदा नहीं बचेगा।
وزارت خارجہ کی فریقین سے فوجی کارروائیاں بند کرنے کی اپیل، کہا طاقت اور جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں، آبنائے ہرمز کے مسئلے کی بنیادی وجہ ایران میں غیر قانونی فوجی کارروائیاں ہیں۔ آسٹریلوی وزیر اعظم نے ٹرمپ کے خطاب پر سوالات اٹھا دیے، کہا یہ واضح نہیں کہ امریکہ ایران میں مزید کیا حاصل کرنا چاہتا ہے، جنگ شروع کرتے وقت ہم سے مشاورت نہیں کی گئی تھی۔ یورپی کمیشن کی صدر ارسلا وان کا برطانوی وزیر اعظم سے ٹیلیفونک رابطہ، عالمی اقتصادی استحکام خطرے میں ہے، شراکت داروں سے رابطوں کا مقصد آبنائے ہرمز کو محفوظ بنانا ہے۔ امریکی صدر کے خطاب کے معیشت پر ہولناک اثرات، پاکستان سٹاک مارکیٹ 5 حدیں گواہ بیٹھی، 4000 سے زائد پوائنٹس کی کمی، 100 انڈیکس 1,51,000 کی سطح پر آ گیا۔ ایشیائی سٹاک مارکیٹس میں بھی مندی کا رجحان، جاپان کا نکئی انڈیکس 2.5% گر گیا، جنوبی کوریا میں 4% گراوٹ، تائیوان، شنگھائی، تھائی لینڈ، ملائیشیا اور فلپائن کی سٹاک مارکیٹس میں بھی زلزلہ۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ، برطانوی کروڈ 108 اور امریکی کروڈ $107 پر ٹریڈ۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں کمی، $196 کم ہو کر $4,589 فی اونس پر آ گئی۔ ایران کا اسرائیل پر تگڑا وار، صہیونی ریاست پر کلسٹر میزائل داغ دیے، تل ابیب سمیت کئی شہروں میں سائرن بج اٹھے، حیفا اور بنی براق میں تباہی، عمارتوں کو نقصان، گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، 5 اسرائیلی زخمی، شیراز میں اسرائیلی ڈرون مار گرایا، بحرین کی دارالحکومت میں امریکی بیس پر ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی، بغداد میں امریکی سفارتی مرکز نشانہ، وکٹوریا ایئر بیس پر میزائل مارے، امریکی سفارت خانے کی اپنے شہریوں کو عراق چھوڑنے کی ہدایت، سعودی عرب کا مزید 4 ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ، حزب اللہ کے بھی اسرائیلی علاقوں پر راکٹ حملے، کریات شمونہ میں املاک کو نقصان، گلیلی میں سائرن بج اٹھے۔ امریکہ اور اسرائیل کی ایران میں جارحیت جاری، اصفہان میں فوجی تنصیبات کے قریب دھماکے، آسمان پر دھوئیں کے بادل چھا گئے، فارس سمیت مختلف شہروں پر بمباری، 4 افراد جاں بحق، 5 زخمی۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا ایران میں 12,300 اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، لبنان میں اسرائیلی طیاروں کی بمباری، 4 افراد شہید، 3 زخمی، غزہ میں بھی صہیونی حملے جاری، شہداء کی مجموعی تعداد 72,289 ہو گئی۔ وزارت صحت کے مطابق 3 برسوں میں 1,72,000 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں۔ امریکی صدر کا ایک بار پھر فرانسیسی ہم منصب پر طنز، کہا میکرون کا فون کیا، جن کے ساتھ اہلیہ بہت برا سلوک کرتی ہیں وہ ابھی تک جبڑے پر لگنے والے وار سے سنبھل رہے ہیں۔ ایمانوئل میکرون، ہمیں خلیج میں مدد چاہیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی یورپ کو بھی دھمکی، بولے یورپ آبنائے ہرمز کھلوانے میں شریک نہ ہوا تو یوکرین کو ہتھیار دینا روک دیں گے۔ فائنینشل ٹائمز کے مطابق دباؤ بڑھنے پر نیٹو سیکریٹری جنرل نے سفارتی رابطے تیز کر دیے، برطانیہ میں آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے اتحاد پر مشاورت شروع۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکہ نے ایرانی یورینیم قبضے میں لینے کے لیے منصوبہ تیار، زمینی دستے بھیجنے کا آپشن بھی موجود۔ کارروائی ہوئی تو یہ جدید تاریخ کی سب سے پیچیدہ فوجی مہارت میں ایک ہوگی۔ پاک افغان سرحد کے قریب خوارج کی دراندازی کی کوشش ناکام، سیکیورٹی فورسز کی مؤثر کارروائی، فتنہ خوارج کے 8 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ISPR کے مطابق واقعے سے افغان طالبان رجیم کی سرحدی نگرانی میں ناکامی ایک بار پھر بے نقاب ہو گئی۔ طالبان رجیم ذمہ داریاں پوری کرے، دہشت گردوں کو سرزمین استعمال نہ کرنے دے۔ صدر اور وزیر اعظم کی کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو شاباش، دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھنے کا اعلان۔ افغان طالبان رجیم کی نااہلی، معیشت کے بعد سماجی ڈھانچہ بھی تباہی کے دہانے پر، صحت کا نظام مفلوج، شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ چکی ہیں۔ افغان میڈیا کے مطابق طالبان رجیم کی تمام تر توجہ دہشت گردوں کی پشت پناہی پر مرکوز ہے۔ ملا ہیبت اللہ کے خلاف مہم زور پکڑنے لگی، افغان شہری کا پاکستانی عسکری قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار، کہا ہم مکمل تیار بیٹھے ہیں، پاکستانی عسکری قیادت کے ایک اشارے پر دنیا تماشا دیکھے گی۔
مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے لیے سزائے موت کی بحالی ناقابل قبول، پاکستان، ترکی، مصر اور سعودی عرب سمیت 8 ممالک کی مذمت، انڈونیشیا، اردن، قطر اور یو اے شامل۔ وزرائے خارجہ کا مشترکہ بیان میں عالمی برادری سے نوٹس لینے کا مطالبہ، اسرائیلی حراست میں موجود فلسطینی قیدیوں کی حالت پر تشویش کا اظہار کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان کے ذریعے سے ایران پر دباؤ ڈالنے کی بات غلط، پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکی کے گروپ کو فوجی اتحاد سے تشبیہ دینا قبل از وقت ہے۔ مکالمہ اور سفارتکاری ہی امن کا واحد راستہ ہے۔ جنگ رکوانے کے لیے وزرائے خارجہ کوشش کر رہے ہیں۔ خصوصی بچے آزمائش نہیں بلکہ اللہ کی نعمت ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج آٹزم کا دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا متاثرہ بچوں کی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کا عزم، معاشرے کو امتیازی سلوک ختم کرنا چاہیے۔ لاہور میں اسکول آف آٹزم تعمیر کر رہے ہیں جس کی دنیا بھر میں کوئی مثال نہیں ہوگی۔ صوبے بھر کے 27 ڈویژنل پبلک اسکولز میں بھی آٹزم سینٹر قائم کیے گئے ہیں۔ فرانس کی 8 سال بعد فیفا رینکنگ میں ٹاپ پوزیشن، سابق چیمپئن اسپین 1 درجہ تنزلی کے بعد دوسرے نمبر پر آ گیا۔ ورلڈ چیمپئن ارجنٹینا کا تیسرا، انگلینڈ کا چوتھا اور پرتگال کا 5واں نمبر۔ اور فٹ بال ورلڈ کپ سے پہلے فرینڈلی میچز، جاپان نے انگلینڈ کو 1-0 سے اپ سیٹ کر دیا۔ مراکش نے پیراگوئے کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی۔ میکسیکو اور بیلجیم کے درمیان میچ 1-1 گول سے برابر رہا۔